اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم. يا عروس ما ترى قط ما ارى الليل وبدنا ما ارى كل شيء. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. دوستوں دسی رہا ہو بجھی رہا ہے تمام تکلیفیں حالتاں آواز نہ تو نکلی سکے ڈاکٹرن جی سخت منو ہی تاں پنجے بیان کے کچھ وقت ہری جھکو کیو ہر گال میں اللہ جی قدرت وہ آسان جلا عین رحمت ودھے کے انہیں تکلیف ہے شفا کے بیماری کے اللہ جانے تھے دل سان دعا گھرو اللہ تعالیٰ صدق پانے محبوب جے بطول جے بابے حسنین جے نانے آمنہ جے لال جے محبے یہ مجھے تکلیف ہر مومن جے تکلیف خدا پانجے کرم سان دفعے خدا چند منٹ
هنا آية ترجمة خاص بيان كري ما دعا كرندس سب کو باخبر آکو بے خبر نہ ہے اللہ تعالیٰ خون دعا گھرو مولا کائنات ہر شہدی توں قادر آن جیکا حق جی خبر اسان جے کنن تے پہچے اسان کو انہیں تے عمل جی توفیق عطا کر قرآن اللہ جو پیارو سچو کتاب سارو رحمتی رحمتا برکتی برکتا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ مُنْجَا حَبِيب ہی کتاب جو کو ما اللہ تو محمد تے نازل کہو انہی میں ہر شے جو بیان ہے سکی ہو جے سائی ہو جے انسان ہو جے جن ہو جے حیوان ہو جے جیت ہو جے ہر شے جو کھلل بیان ہے حقیقت میں یہ خبر انہوں کے آن جے کہن راہ جا باخبر آئے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہن کتاب جی خبر انہوں کو پشو جی کہ ہر شئے جو بیان کرے جارن تھے اسان اتحاد بدھنا آ رہا ہوں بمنٹ بدھی شکر جو کلمہ ادا کرے اللہ جو حمد و سنہ پڑھی دعا گھری موٹوں تھا پر بھلا بھاگ انہن جا وڈی قسمت انہن جی سیدنا محبوب سبحانی قطب ربانی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کیونکہ امام حسن جی اولاد یا حسنیہ امام حسین جی اولاد حسینیہ جیکو حسین قیامت جے میدان میں شہیدن جو سردار ہوں دے انہی اللہ عرضکم تو قرآن میں کاش ہے اللہ پاکہ نہ رہے یا جو بیان نہ ہو جی انہی بیان جی خبر انہیں جے کہا جے کہ بے خبر نہ ہے انہیں با خبر آئے تمام حمد و سنا تعریف اللہ پاکہ لایا ہے جے کو مالک خالق سنا جے لائقا جنج و شان بے مثل بے مثالیا جن شان میں کو شریک نہ ہے اکلی ذاتیا اللہ جو نہ صلاح کارا نہ مشیرا نوزیرہ ساری کائنات اللہ جی محتاجہ اللہ کہاں جو محتاج نہ ہے وہ بے نیاز آتیا انہیں جو ملکا انہیں جی مخلوقہ اہوئی مالکا اہوئی خالقہ اہوئی معبودہ اہوئی مفہودہ جہاں اللہ پانچی قدرت ساں ساری کائنات کے کن جی امر ساں پیدا فرمائے بے شمار جہاں جو کو شمار آہی نہ
بشمار صلات و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخار نبی غیب دان نبی لجپا نبی جی ذات متھاں جن پیارے حبیبن کریم جی آمن تشریف جو احسان احسان اللہ تعالی خاص مومنن جے متھاں فرمائے انہی ذات جے محابے اساں کے ہی کلام اللہ ملیو انہی ذات جے محابے اساں کے رمضان ملیو انہی ذات جے محابے اساں جا سینہ ایمانی دولت سان مالا مال تھا انہی ذات جے محابے اساں کے رحمان ملیو یہ ذات دنیا میں قرب جو قدم نہ فرمائے ہاں اللہ تعالیٰ کائنات ہی پیدا نہ کرے یہ راز جو گالی ہن گجھ جو گالی ہن اوہ سمجھن دو جن کے اللہ سمجھائے ہوا بے خبر ہے چھا خبر ہن راز جی ہن گجھ جی ہن عطا سخا ہن کرم فضل جی ایلہیں جے کرے تھوڑو مسئلے کے بدھائے بو وقت تمام تھوڑو آ آیت جو ترجمہ پورو کرے ما دعا خیر قرآن تو بے شمار صلاة و سلام انہی اللہ بے شمار آ اے اوہ درود شریف آ اوہ صلاة و سلام آ جہمِ لا شریک بھی شریک آ اللہ جا تمام فرشتہ بھی شریک ہیں میرا جواری رات سرکار مدینہ فرمائیو جنہ مجھ محبوب سیدنا موسیٰ علیہ السلام جی قبر مبارک ہاں گزر فرمائن تھا تو موسیٰ علیہ السلام کے قبر میں نماز پڑھنے جسر تھا نماز پڑھنے جسم تھا تمام فرشتہ پان فرمائیوں تو چین آنگرن جی بھی تھی نہیں جو ملائک آسمان تے بیچھل ہویا ستی آسمان فرشتن سان بھریا پیاہا جن جی بولی ہی صلاة و سلام محبوب انت صلاة بھی آئیں درود بھی سلام بھی لا شریک بھی شریک خدا جا ملائک بھی شریک انہی اکھاں بعد مولا کریم بے ایمان کے نہ چھوٹا اللہ جے علم میں آئے ہوں دو تو بے ایمان مجھے نبیت صحیح طرح درود نہ پڑھندو ہی درود اوہ پڑھندو جیسا سچو واسو سچو توسل صحیح پیار مجھے پیارے محمد ساہدو ماں یہ سمجھا تو تہاں میں یہ گمان آئے اج کو ایمان دی دولت کا خالی نہ ہے اج ہر مومن کے مدینہ والے سانجی محبت آئے یہ اوہ محبت آئے اوہ پیار آئے اوہ نسبت آئے اوہ توسل آئے اوہ واسطہ مجھے اللہ ماں محمد سان قسم کیوں مجا نبی و عزتی و جلالی ماں اللہ کے پانچی عزت این جلال جو قسم جہیں تونجے امتی اکھے تو ساں محبت پانچی جان کھاں پانچے والدین کھاں
पांजे औलाद का वन्नास अजमाइन जेके बिन सानन सबने का वधी का मोहब्बत रखे तो आय ओह दरुद भी तो नबीते कसरत सा पढ़े तो खास कसरत सा दरुद पर उन्हीं जो जुम्मे ते मामूल आए क्यामत जजारो थींदो के कंजे कढूंदा के कंजे कढूंदा उन्हें जो पान फरमान था उन्हें जे हथ ते उन्हें जो हथ वो कफ़ो हाची हुई यार वो कफ़ो वी कफ़े हबीबी मुहम्मदन उन्हें जो हथ मुझे प्यारे हबीब मुहम्मद जे हथ ते जंजे हथ में सरकार मदीना जी दामन शान करम आए दुनिया जो लज्जतों दुनिया जा मजा दुनिया जा ऐश अशरत खायन पीयन जमीना बनियों कारखाना सब एक तरफ अल्लाह जो कसम ही जो को करम थींदो मैदान है क्यामत में महबूबन जे आशिकन जे मथा सलात व सलाम पढ़ण जे मथा हथ उन्हें जो हूंदो दामन मदीने जे मोर जो चओ सुभान अल्लाह हथ खणी मथे चओ सुभान अल्लाह अज को भी बंदो मां इया समझा तो या अल्लाह में वेंदा रब साई आज पांजे कर्म सा कै भी बंदे के न रहयो आ न रहयो आ न इंशा अल्लाह आखरी दम ते रहदो जन जो सस्तो वास्तो सरकार मदीना सा है तो उही जो वास्तो आखरी दम ते रहदो जे आखरी दम ते रहंदो तो उने जो हथ हुंदो मुझे दिलबर जी पाक दामन अल्लाह तबारक व तआला प्यारे महबूब के सद थो करे या यो हर्फ निदा है चेबो ए फलान या हर्फ निदा है सदा ए फलान या यो नबीयो या आयो हन नबीयो नबी जी माना है खबरों बुधाइंदर आलम में ठाए पूछो भी तो लिखो भी नबी जी माना है खबरों बुधाइंदर रेडियो जो खबर आना टीवी जो खबर आना कहीं ड्रामे जो खबर न खुदाई खबर गैब जो खबर गुज जो खबर सब हजरात मुतकदमीन आलम दीन आशिक रसूल देवबंदी बरेवली हाँ अचे फडो थे खुदा इन फडे का इन शिर का मुसलमान के अमन में रखे आमीन चाओ असान जो दिलवारो वास्तो असान जो तवसल आकाए नामदार सा आखरी दम ताई कायम ऐ दायम रहे दुनिया जी केडी भी ताकत अचे असा के भड़काए भलाए परे करण जी कोशिश करे रब में उम्मीद उनके ताकत कान थी उनको कदम पहुंचे मोटो असो कदम अगत चव आमीन आमीन चव आमीन चव आमीन चव या नबीयो एक बजे खबर देने वाला नबी छो तो खबर टीवी जो भी आम जाम थी पड़ो वाक्य
سندھ میں اندرونی سندھ میں تمام دل کا دکھ پاتو ہوا انہی غریب سید جو کہے نہ بدھو ہوا کہے ایک سکھ والے مانو کے پنج در تے اچ رہا ہوں سید اساں غریب ہوں اساں جو ہے کم کر اساں سارے کم میں شامل تھی حاضر سائیں ماں مانی جو بار ہوں وقت پہ گزریو تھوڑے عرصے کا بعد انہی ظالم چھا کیو انہی اہل بیتن جے ایک بچے کے کھڑی روانہ جان چھوکر ہی یا بلوغت کے نبوتی ہی انہی کے کھڑی روانہ تھو آخر کار پچھندے پچھندے ہت پہتو بابا ماں چھا کیا ایڑی پوری خبر پکانے کا خیر ہے جو وسا آ رہو اساں انہیں کے سمجھائے اسے سکھائے اسے بدھائے اسے وکیلن جے حوالے کو اسے بدی کا خبر اللہ کیا الہ چھاچھو ایڑی وحارتی ہن جو بزرگان دین جو حکمہ تا سید جے گھر کے بے ننسو آل بے تجے گھر کے بے چیتا ننسو تے محبوبن جی آل جو گھرا علی جی اولاد جو گھرا متا کا بیدی بھی کی پر ایدو ادبا سید جے گھر جکے گھر جے لار او مسلمان تمام بہائی حد خان ودھی ہوئی آئے اجو ہر گناہ انتہا تے پہتو آ دعا گھرو دعا گھرو روئی دعا گھرو رڑی دعا گھرو باجائے دعا گھرو تو اللہ پاک عالم اسلام میں نظام مصطفیٰ آئے اساں کے نہ سون کھپے نہ چاندی کھپے نہ مال کھپے نہ ملکت کھپے نہ دنیا کھپے نہ دولت کھپے اساں کے سرکار جو قانون کھپے نظام مصطفیٰ کھپے سبھی ہتھ کھڑی چو آمین ہتھ کھڑی چو آمین اللہ پاک تہاڈا ہتھ قبول یا ایھا النبی اے غیب جے خبر بدھان والا نبی اے گج جے خبر بدھان والا نبی گج گج بے جات خدا فرمائے تو وما ہو لکھ لو وما ہو علل غیب بدنین مجھو نبی غیب جے بدھان میں بخل نہ کندو ہے غیب جو گفتگو کھولے بدھائیں دو آئے فتح نبی بخیل آئے ہی کو رکھو نا یہ کم بخیلن جائیں جن جو اندر بخل سام بھرے پیو آئے مدینہ وارا رسائیں سخیہ ہن جو بدھان پر سخاوت آئے تو سبحان اللہ یا ایوہ النبیو اے غیب جے خبر بدھان وارا نبی اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدَا اَسَانْتُو کے شاہد کرے موقع شاہد شہادت کھاں یا مشاہد کھاں اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدَا شاہد اوہ ہوں دعا جو کو حاضر ہو جاتا ناظر ہو جائے جو کو موقع تے حاضر ہو جائے انہیں موقع جے پنڈال جی پوری انہیں کے خبر ہو جائے ہتی ہانے ہیتھو تھے ہتی ہانے ہیتھو تھے یہ سب خبران انہیں کے پہنچوں جو کو تے حاضر ہوں دو تو اللہ تعالیٰ فرمائے تو اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدَا مُنجا دلبر اساں تو کہ کائنات لا حاضر ناظر کرے ہی سب اللہ جی عطا ہے نبی یا بیان برہان
معجزات کمالات جو بیان تھیندو رہے تو قیامتیں تھیندو رہندو قاب گار ذاتی نہ ہے جو آئے خدا جی عطا ہے جو خدا جی عطا ہے تا رحمتی رحمت انا ارسلنا کا شاہدہ تو کائنات اللہ حاضر ناظر تھی آئے تو کائنات اللہ شاہد کرے موکلوں سے حاضر ناظر کرے موکلوں سے تو جو علم تو جو تصرف سجی کائنات میں آئے تھی سے کہ تو متا کا نئی جماعت آئی ہو دے جنگ موتا شام جی مشہورا عالم کے پوری خبر آچو یا بھی کتابن میں پڑھائی ہوئی تھی انیا جنگ میں سرکار مدینہ پان شریک نتھیا پانجے غلامن کے موکلیا پان چند غلامن سان صحابن سان بجی مسجد میں وہی رہا جنگ جو علم جھنڈو سیدنا زید خدنو زید یہ علم وٹ جنگ حلے تھی حلندے حلندے سرکار فرمایو تا پانجے بھا زید اللہ دعا گھرو مغفرت جی وہ شہید تھیو کاتے مدینہ المنور کاتے شام جے اتے دسے تا مدینہ جو مور دسے یہ سب اللہ جی عطا ہے اللہ جو کرمان جنکھے خدا نوازے جنکھے خدا نوازے موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرض کہو رب ارنی انظر الیک جنہیں دیدار خدا جو دل میں اچھیو ایہو خیال کے جنہیں مالک جو ایرہو مشرو مشرو کلاما دیدار انجو شونکیاں عرض کے مجھا مولا دیدار قرار خدا فرمائے تھو ولن ترانی تو نسی نہ سکنے وہ اکھنیا کا بھی آئے قرب موسیٰ آور ہے قرب محمد آور ہے اپنا جانا آور ہے رب کا بلانا آور ہے کوہ تور آور ہے تو عرش مولا آور ہے کہو سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کر کہو سبحان اللہ سبحان اللہ میرا اللہ ہمارا اللہ کائنات کا اللہ حضور سائیں جو علم تصرف سجی کائنات میں کائنات جو کو ذرو نبی جی علم کا خالی نہ ہے کائنات جو کو ذرو نبی جی تصرف کا خالی نہ ہے ہر جات خدا جی عطا سان مجھے نبی جو علم بھی آئے تصرف بھی آئے یا ایوہ النبیو اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَزِيرًا اے مجھا محبوب تو پانجے غلامن کھے تو پانجے پیارن کھے تو پانجے پوئے لگن کھے جے کہ تنجے حکم کے سچو سمجھی تنجے حکمتی حلن تھا انہوں نے کہے بشارت دے مبارک دے جنت جی مبشرہ بشارت دے و نظیرہ انہوں نے کہے دروجار انہوں نے کہے دروجار جو کلام تو محمد تے ما اللہ نازل کیوا انہیں کلام جی تنقید کن تھا آیت رکے قادم جو قادم پھیران تھا پیا کو مطلب کڑھے تو کو مطلب کڑھے تو کہنجو کو خیال ہے رکو پانجو کیاس ہی کیاس ہا جنہی قرآن موجود ہے تو کیاس ہے جو کیڑو کم آئے نظیرہ روجار انہوں نے کہجے کہ قرآن کو پر رہا ہے وَدَائِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ
تو اللہ جے حکم سا اللہ جے حکم سا اللہ علی تو مانن کے سڑیندڑا جے کو تنجو صد آہے یہ صد کہن جو آ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ زور سے بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تو اللہ جے حکم سا اللہ رے سڑی درا ہے نبی جو جو حکم اللہ جو حکم ہے جو سہے کیا اگر میں اللہ نہ اگر میں نبی ومن یتی الرسول کون سے بارو آئے کلاس میں ومن یتی الرسول فقد اطاع اللہ جے مجھے رسول جی تابعداری کی انی اما اللہ جی تابعداری کی انی اما کو نبی اللہ نہ تو تھی سکے اللہ جو بند ہوا اللہ جو بان ہوا اللہ نبی کے پیدا کے ہوا اللہ خالق باقی کائنات مخلوق انی اسی کائنات کے پنجے قدرت سے پیدا فرمائے وداعین اللہ باذنہ اللہ جے حکم ساں تو اللہ دے مان کے سڑیندڑ آئے بس آخر کلام والسراج منیرا تو روشن سجا توجہ تو روشن سجا سراج چبو سج کے منیر روشنی کے تو روشن سجا میں یہ طاقت نہ ہے جو اندر میں جکا دل میں اوندا ہی یا اتے سوجھرو پیدا کرے اتے سوجھرو پیدا کرے سجا میں یہ طاقت نہ ہے جو قبر بارے اوندا ہی کرو شروع کرے مگر سچو سورج مدینے وارو سچو سورج مدینے وارو اللہ اللہ جن جو اجالو اللہ اللہ جن جو اجالو سکرات میں قبر میں دل میں پہنچے جن جو اجالو حشر میں پہنچے من کھاپو پتو پندو جن پہنچے پیرے مقامن جے سبق کے پچائے پکو کرے دل تا زنگار لائے دل کے روشن کیو ادھا چب ملا یہ خبر انہن کے آئے تو کہ کیڑی خبر تو نوٹن جے پیو اللہ جو قسم یہ سچی جماعت عربی گھوٹ جے پیو اساں کے نوٹ جی بکھ کان ہے کا خدا گنج دینوا تو جو کڑو واسطو عالم دین تھی کرے تو الیکشن میں اچھوا تو وہی دین جو کم کر مسئلے تے وہی سبق سکھار نیکی رے رجوع کر مانن کے تو جو شاہ پتو پیو تو تو طالب نوٹ جو حق واری جماعت آرمی گھوٹ آز کرم آخر کرم تو محبوبن جو سچو سجو بس کر رہا بٹھاؤ سچو سورج مدینے وارو چاو سچو سورج مدینے وارو جن جو اجالو سکرات وارے وقت دل میں پہنچے جن جو اجالو ہاں موت جا مارو قبر میں پورے موٹن تینی قبر میں عشق محبت جو اجالو پہنچے جن جی دل میں سکرات میں اجالو پہنچے جن جی دل میں قبر میں اجالو پہنچے امیدہ یہ جہنم بھی نہ ہے جنت ہی مسلمان ہو یہ رسول اللہ جو شان آئے ان شان ساں کان جو شان برابری کرے نہ تو سکے بس وہ اللہ مالک کا نبی جو بھی مالک کا
نبی جو بخالقا، نبی جو بمعبودا، نبی جو بمقصودا، انہی کائنات کے پیدا کیوا، نبی کریم کے انہی پیدا کیوا، سجے ملک کے انہی پیدا کیوا، سجی کائنات کے انہی پیدا کیوا، دیر نہ ہے فَإِذَا قَدَى قُرْآن فَإِذَا قَدَى عَمْرًا فَإِنَّمَا لَهُ كُنْ فَيَكُونَ جن شے جو اللہ عمر کردو تھی کن تھی فَيَكُونَ وَشَتِ بَنِيَا چاہو سبحان اللہ کہو میرا نبی ہمارا نبی کائنات کا نبی یہاں کا نبی تو وہاں کا بھی تکلیف آ ماں دعا گھران سو اللہ پاک تہاں جا اچن قبول فرمائے مولا کریم تہاں کے ہر برے ارادے برے تصور برے خالق بچائے رب کریم شیطان نفس امار جے مکرخوں ہاں کے بچائے رب کریم اسان جی اولاد کے صالح کرے نیک کرے رب کریم اسان جے گھرن میں پانجے ذکر کرنے جی محبت دے پانجے شکر کرنے جی محبت دے وہ عبادت خدا کرائے جی میں اللہ اساں کو راضی ہو جی انہیں عبادت خم خدا اساں کو راضی ہو آمین وہ عبادت خدا نہ کرائے جی میں خدا ناراض ہو جی دوستو دل تمام خوش دیا ہے دل تمام خوش دیا ہے کثیر جماعت آ یہ مالک جو کرم آ جن کے اللہ گھرے وہ ایندو یہ مونجو چون نہ ہے ماں ہکڑو گندن میں گندو پوئے تھے پل پانجا شاہ افعال ارکان بیان کیا یہ اللہ جو ہی کم آ اللہ پاک ہی تہاں کے موقع لے تو اللہ ہی رادہ بجے تو دل میں ونو سچ جو گاری بدو حق جو گاری بدو چھوٹا ہی محفل ہی مجلس ایمانی نورانی روحانی قرآنی محفل آئے جے محفل میں اللہ پاک یہ فرمائے وائے تو یہ محفل حق بیا تا سچ بیا ہیتے جو کو سچائے سائیں دو تا خالی نموٹا ماں اے آج ہمارا دعا گوا مجھے لاب دعا گھرو تو خدای ذات باگ کامل شفا دے وقت گھروں گزری ہو دعا گھروں تھا اللہ پاک اج اساں جو آہوں حیرادوں مدینہ طیبہ میں پہنچا ہے آمنہ جے لاد پہنچا ہے بطول جے بابے وٹ پہنچا ہے حسنین کریم جے نانے وٹ پہنچا ہے مجھا مولا کریم کہنا جا مالک کہنا جا خالق کہنا جا معبود مجھا مولا ہے کو اللہ ہاں واحداں تو ساں کو شریک کرے بے مثل بے نیازاں جیئے کرے کرے سکے تو مجھا مولا اساں جی حالت رحم فرما اساں جی حالت رحم فرما دوہن جی اساں کے معافی ملے اللہ مغفر لنا قبل الموت اللہ مغفر لنا قبل الموت اللہ مغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا بعد ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لي ورحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا أرحم الراحمين مجا مولا کرم کرے کرے سکے تو باج کرے کرے سکے تو رحم کرے کرے سکے تو گناہ جی معافی دے کرے سکے تو اساں جی اولاد کے نیک کر صالح کر مجا مولا برا ہوں بیکار ہوں اثر قبول فرما درد جو داہوں قبول فرما آہوں قبول فرما فریادوں قبول فرما اساں جو آہوں اساں جو فریادوں اساں جو داہوں مدینہ جے مور اور پہچا حسنین جے نانے اور پہچا برا ہوں بیکار ہوں درد جدا ہوں کرے سجوں تھا
मुझा मौला सजल कम असां जो त बुधर कम तो रब जो आ तू सभी उम बसीरा तू बुधंदर बिहार सदर बिहार जैसे मथा पांजो कर्म करे त करे सके तो اللهم لا تهمنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ادا جنازو جنازو نماز تھندی نماز کھان بعد کو بھلے نہ چرے شو جنازو فرض کفایا ہے فرض پڑھی چکا سے یہ فرض کفایا ہے واجب کا وجہ کا تکڑی نماز پڑھی جنازو پڑھو جنازو کھان بعد وری پانچ سنتا بعد میں پڑھو